یونیورسٹی آف سرگودا میاوالی کیمپس میں اردو کی اہمیت کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ اسی حوالے سے جانتے ہیں بیورو چیف میاوالی ذیشان صفدر سے۔ ذیشان بتائے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں یونیورسٹی آف سرگودا میاوالی کیمپس میں موجود ہوں اور یہاں پہ اردو کے ڈپارٹمنٹ میں اردو کے حوالے سے ایک سیمینار رکھا گیا ہے جو کہ نصاب میں اس کو ضروری طور پہ یہاں پہ دیکھا گیا ہے بڑی باریکی سے، اور اسٹوڈنٹس کو کس طرح سے اردو پر کام کرنا چاہیے اس ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ کا ان سے ہم پوچھتے ہیں۔ جی سر بتائیے گا، آج کل روزمرہ زندگی میں دیکھا جاتا ہے بعض اوقات ٹیکنالوجی اور موبائل میں زیادہ تر میسجنگ وغیرہ بھی کی جاتی ہے، اور اس میں جو ہے اردو کو اس طرح کی تقویت حاصل نہیں ہوئی جس طرح سے سمجھنا چاہیے تھا، جس طرح سے اردو کو اس مقام پہ لانا چاہیے تھا، اس حوالے سے آپ اسٹوڈنٹس کو کیا کہنا چاہیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اردو ایک بہت بڑی زبان ہے کمیونیکیشن کی، اور یہاں تک میڈیا کی بات کی ہے تو میڈیا میں بھی اردو میڈیا میں بہت بڑا اردو کا کردار ہے، اور بنیادی طور پر مشرقی زبانوں میں اردو ایک بہت بڑی زبان ہے، اور برصغیر کے تمام میڈیا میں اردو جو ہے اپنا ایک بھرپور کردار ادا کر رہی ہے۔ اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اردو کی جو اہمیت ہے اپنی جگہ پہ مسلمہ ہے، زندگی کے ہر شعبے میں اردو اپنا بھرپور کردار ادا کر رہا ہے، وہ تعلیم کا شعبہ ہو، وہ کمیونیکیشن کا شعبہ ہو، ہر حوالے سے اردو میں بہت اچھا کام کر رہا ہے۔ اور